الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد محترم صدر جلسہ اساتذہ کرام مہمان نظام اور میرے پیارے طلباء کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے اس نے ہمارے دارالمرکز اسلامی میں یہ رات دکھائی جس میں ہمارے 17 بچے حفظ قرآن کی دولت سے مالا مال ہو رہے ہیں ہم اس پاکیزہ مجلس سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے سینے میں قرآن جمائے رکھے آمین میں اس موقع پر آج کے ہمارے صدر حضرت مولانا یونس صاحب دامت برکاتہ اور ان کے ساتھ آنے والے ان کے فرجن کا بھی خوب خوب شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے تکلیف برداشت کر کے سفر کیا اور ہمارے جلسے کو رونق بخشی اللہ ان کو خوب جزائے خیر عطا فرمائے آمین اور ہمارے حقیر سی دعوت پر ہمارے شہر کے حضرات اطراف کے حضرات بھی تشریف لائے اور ہمارے فورن کے بہت سے محسن جو ہمارے ادارے کو ہر طرح سے تعاون کرتے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ تمام کے آنے کو قبول فرمائے ہر ایک کی روزی میں برکت عطا فرمائے میں اس موقع پر ہمارے تمام اساتذہ کرام کا بھی شکر ادا کرتا ہوں ان کی محنتوں کو بھی اللہ جل شانہ قبول فرمائے آمین بس آمین.